अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। वादी सिंध का कदीमी और ख़ूबसूरत शहर रोड़ी पाकिस्तान के दीगर शहरों में से एक मुनफरिद हैसियत रखता है। शहर के मगरिब में बागात, जुनूब में पहाड़ियाँ, शुमाल में दरियाए सिंध, जबकि मशरिक़ में सहरा है। सक्खर शहर का फासला इस कस्बे से सिर्फ 5 किलोमीटर है और दोनों शहरों को दरियाए सिंध एक दूसरे से जुदा करता है। रोड़ी में जदीद व कदीम तहज़ीब व तमद्दुन का हसीन इम्तज़ाज नज़र आता है, जो यहाँ सैर व तफरीह के गर्ज से आने वाले अफराद के ज़हनों पर सहर तारी कर देता है। अगर यहाँ हज़ारों साल पुरानी तहज़ीब के आसार, खंडरात, कदीम इमारतों, मकाबिर या महलात की सूरत में मौजूद हैं, तो नए तकाज़ों के मुताबिक कदीम इमारतों को तज़ीन व आराइश व मुरम्मत के बाद जदीद तर्ज की तामीरात में ढालने की कोशिश की गई है। इस सरजमीन के बारे में मशहूर है कि इसकी खाक में तकरीबन 1.25 लाख औलिया व सूफिया कराम, बुजुर्गान दीन की कब्रें और मज़ारात हैं, जिसके सबब इस शहर को रोड़ी शरीफ का नाम भी दिया गया है। इसके रोड़ी शरीफ के लक़ब की एक और वजह जो बयान की जाती है वो ये है कि 935 हिजरी के बाद बखर के नाम से जाने वाले मकाम को आक़ाए दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह मुबारक के हासिल होने का शर्फ हासिल हुआ, जिसके बाद इसे रोड़ी शरीफ का नाम दिया गया। पूरी दुनिया में ख़ातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रेश मुबारका के 2.5 मोह मुबारक मौजूद हैं, जिनमें से एक रोड़ी शरीफ में भी है। यहाँ दरिया सिंध के किनारे वाक़े बनाम बाल मुबारक की ये खूबसूरती का शाहकार मस्जिद 400 साल कबल मुग़ल शहंशाह अकबर ने बनाई थी, जहाँ ज़ुल्हज के 1 से 10 तारीख़, जबकि जुमअतुल मुबारक को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहदाई मुँह मुबारक की ज़ियारत करने दूर दराज इलाकों से आते हैं। 952 हिजरी में इसकी ज़ियारत का सिलसिला शुरू हुआ था। अकबर बादशाह, ईरान के बादशाह नादिर शाह, औरंगज़ेब, आलमगीर, शाहजहाँ समेत दीगर तारीख़ी शख्सियात मोए मुबारक की ज़ियारत का शर्फ हासिल कर चुकी हैं। रोड़ी शहर को अरवाड़ राजकुमार दहज-रावर कुमार ने 5वीं सदी कबल मसीह में तामीर करवाया था, जो इसी के नाम से मौसूम होने के बाद रावड़ कहलाया। इस शहर की कदामत का सबूत इस बात से भी मिलता है कि अर्तका इंसानी और दौरे हिजरी के आसार यहाँ कसरत से पाए जाते हैं। 962 ईस्वी में आने वाले ज़लज़ले ने शहर को तबाह व बर्बाद कर दिया। इस कुदरती आफत की वजह से जुग्राफियाई तब्दीलियाँ भी रोनुमा हुईं। दरियाए सिंध की गुज़रगाह भी तब्दील हो गई और ये अपने पहले मकाम अलवार से, जिसे अब अरवाड़ कहा जाता है, अपनी गुज़रगाह तब्दील करते हुए मौजूदा बखर जजीरे से बहना शुरू हो गया। दरियाए सिंध के रुख बदलने की वजह से अरवाड़ के रहने वालों ने नकल मकानी करके बखर जजीरे के गिरदो नवा में रिहाइश इख्तियार की, जिसके बाइस ये शहर आबाद हुआ। तारीख़ी हवालों में ज़िक्र किया गया है कि रोड़ी को पहले लोहरी या लोहर कोट कहा जाता था। रोड़ी संस्कृत भाषा का लफ्ज़ है, जिसका मतलब छोटा पत्थर, मिट्टी का टीला या पहाड़ी है। मौसम के एतबार से रोड़ी शहर में सख्त गर्मी पड़ती है, जबकि मौसम सरमा इंतहाई सर्द होता है। ये शहर तकरीबन 10 मुरब्बा किलोमीटर अराज़ी के रकबे पर फैला हुआ है। रोड़ी शहर के आबाद होने के हवाले से सिंध गज़ट के मुताबिक रोड़ी शहर को सैयद रुकनुद्दीन ने 996 हिजरी में तामीर करवाया था, लेकिन बाद की तहकीक के मुताबिक इसका वजूद कबल मसीह से है और शहर कदामत में सहवन ठट्टा का हम असर है। मज़कूरा तीनों शहर अपने दौर में इल्म व अदब और तहज़ीब व तमद्दुन के अहम मराकज़ थे। रोड़ी शहर ठट्टा, शिकारपुर और सेवन शहर से गहरी ममासलत रखता है। जुग्राफियाई लिहाज से इस शहर की बाज़ खुसूसियात की वजह से मुनफरिद पहचान है। शहर के मगरबी सिमत लेलहाते बागात, जुनूब में छोटी बड़ी पहाड़ियाँ, शुमाल में अजीम दरियाए सिंध, जबकि मशरक़ी जानिब रेगिस्तानी इलाका है। दरिया सिंध के किनारे होने की वजह से दिन में इस शहर का मौसम जितना भी गर्म हो, लेकिन यहाँ की रातें निहायत हसीन
ہوتی ہیں۔ خنک ہوائیں اور ٹھنڈی فضا جسم و جاں میں تازگی اور عجیب سرشاری کا عالم طاری کر دیتی ہیں۔ شہر کا طرز تعمیر زیادہ تر قدیم طرز پر مبنی ہے۔ شہر کی گلیاں ڈھلوان کی صورت میں اوپر اور نیچے کی طرف بنی ہوئی ہیں۔ اگر ایک گلی میں چلیں تو کبھی نشیب میں اترنا پڑتا ہے اور کبھی تھوڑا سا آگے چلنے کے بعد بلندی کی جانب سفر کرنا پڑتا ہے۔ اکثر مقامات پر سیڑھیاں بھی بنی ہوئی ہیں۔ بلندی کی طرف چلنے کی صورت میں شہر کی اکثر عمارتیں انتہائی نچلی سطح پر نظر آتی ہیں۔ پورے شہر میں کوئی بھی جدید طرز کی عمارت نہیں، البتہ کچھ ایسی عمارتوں کی جدید طرز پر مرمت، تزئین و آرائش کے علاوہ جدید ساز و سامان سے سجاوٹ کی گئی ہے، جبکہ یہاں کے شہروں کا رہن سہن جدید دور کی سہولتوں سے آراستہ ہے۔ اکثر عمارتیں کچی اینٹوں اور گارے سے بنی ہوئی ہیں جو مضبوط اور آپس میں جڑی ہوئی معلوم ہوتی ہیں۔ تین تین منزلہ عمارتیں آپس میں ایسے جڑی ہوئی ہیں کہ اگر خدا نخواستہ کسی ایک عمارت کو نقصان پہنچے تو پوری قطار کے اس سے متاثر ہونے کا خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ شہر میں نکاسی و آب کا نظام قدیم دور سے مطابقت رکھتا ہے۔ موہنجو دڑو کی طرز پر نالیاں بنائی گئی ہیں اور ہر گلی میں فرش بندی کی گئی ہے۔ اس شہر کے باسیوں کو اس کے آباد ہونے کے بعد سے پارک کی صورت میں تفریحی سہولت میسر نہیں تھی، لیکن کچھ عرصے قبل یہاں کی میونسپل کارپوریشن نے ایک پارک تعمیر کروایا ہے۔ ملک کی سب سے بڑی سڑک نیشنل ہائی وے، جسے جی ٹی روڈ بھی کہا جاتا ہے، شہر کے ساتھ سے گزرتی ہے۔ اس شہر پر کراچی کے علاوہ پنجاب، سرحد اور بلوچستان کے کسی بھی شہر کی سمت جانے والی مسافر بسیں، کاریں اور دیگر گاڑیاں گزرتی ہیں، جبکہ اندرونی شہر میں سفر کے لیے ٹانگا، رکشا اور سوزوکی پک اپ چلتی ہے۔ سیاحت کے اعتبار سے اس شہر کو دیکھا جائے تو دریا کے کنارے آباد ہونے کی وجہ سے سیر و تفریح کے لیے یہ ایک بہترین مقام سمجھا جاتا ہے۔ دریائے سندھ میں موجود تین جزائر روڑی شہر کے انتہائی قریب واقع ہیں۔ سکھر اور روڑی ایک دوسرے کے بالمقابل واقع ہیں، لیکن ان کے درمیان دریائے سندھ حائل ہے۔ دونوں شہروں کو زمینی راستے سے ملانے کے لیے 1888 میں برٹش حکومت نے لینس ڈاؤن پل تعمیر کروایا تھا۔ یہ پل دنیا کے چند خوبصورت ترین پلوں میں شمار ہوتا ہے۔ آج بھی فن تعمیر کا عظیم شاہکار کہلاتا ہے۔ اس پل کے ساتھ ہی ریلوے برج ہے، جسے 1962 میں مرحوم صدر جنرل ایوب نے تعمیر کروایا تھا، جو انہی کے نام پر ایوب برج کے نام سے مشہور ہے۔ روڑی شہر سے 10 کلومیٹر کے فاصلے پر جنوب میں سندھ کی قدیم تخت گاہ ارواڑ کے کھنڈرات واقع ہیں۔ یہی وہ جگہ ہے جسے محمد بن قاسم نے فتح کیا تھا اور وہاں کا مندر مدھم کروا کر ایک مسجد تعمیر کرائی تھی، جس کے آثار آج بھی موجود ہیں۔ بیرون شہر سے آنے والے سیاح ارواڑ سمیت دیگر قدیم علاقوں کے سیر و تفریح کو لازمی سمجھتے ہیں، اور سکھر اور روڑی کے باشندے بھی اپنے گھر آنے والے مہمانوں اور دوست و احباب کو ان مقامات کی سیر کرانا باعث فخر سمجھتے ہیں۔ ارواڑ میں کالکا دیوی کا ایک غار بھی ہے، جو ہندوؤں کے لیے متبرک مقام ہے، جہاں ہر سال میلے کا انعقاد ہوتا ہے۔ اس مندر سے متصل ایک مسجد و مدرسہ بھی موجود ہے، جہاں بچوں کو دینی تعلیم دی جاتی ہے۔ اس مسجد و مدرسے میں خانقاہ کے بانی فقیر حافظ محمد عارف خلیفہ مجاز حضرت لونگ فقیر تھے، اور حضرت لونگ فقیر سندھ کے نامور صوفی بزرگ اور شاعر حضرت شاہ عبد اللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ مجاز تھے۔ روڑی شہر میں 7 سہیلیوں کا مزار، جو ستنجو آستان کے نام سے پہچانا جاتا ہے، پاکستان بھر میں شہرت رکھتا ہے۔ ستنجو آستان میر ابو القاسم نمکین نے تعمیر کروایا، جو اپنی طرز تعمیر کے سبب انتہائی اہمیت کا
حامل ہے۔ اس مقام پر میر ابو القاسم اکثر چاندنی راتوں میں شعر و سخن کی محفلیں منعقد کرواتے تھے اور ان کے انتقال کے بعد ان کی تدفین بھی اسی مقام پر ہوئی تھی۔ روڑی شہر کو اگر قدامت اور جدت کی آمیزش سے بننے والا شہر دلفریب کہا جائے تو بے جا نہیں ہوگا، کیونکہ یہ شہر بیک وقت ماضی کے جھرنوں میں لے جاتا ہے تو اگلے ہی پل جدت کی بھول بھلیوں میں گم کر دیتا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ قدیم دور کی نشانیاں وقت کے گرد و غبار میں دبتی جا رہی ہیں، مگر ابھی مکمل طور پر معدوم نہیں ہوئی ہیں۔ یہ تھی روڑی شہر کے بارے میں کچھ مختصر سی معلومات۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب